العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن ولق المعلن الحق بالحق أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. بعد میں آپ حضرات کو زحمت ہوگی اس لیے عرض کروں گا کہ اب بھی کچھ جگہ اندر موسیقی ایک آیت کے متعلق کل گفتگو ہو رہی تھی اور وہ آیت یہ تھی وقال الملأ الذين كفروا من قومه اور اس کی قوم کے کافر سرداروں نے یہ کہا اس کی قوم کے کافر سرداروں نے اس سے یہ کہا یعنی حضرت نوح سے ما نراک الا بشرا مثلنا ہم نے تم کو ہماری ہی طرح ایک بشر پایا یا نہیں پایا تم کو مگر ہماری ہی طرح ایک بشر ما نراک الا بشرا مثلنا وما نراک تبعک إلا الذين هم أراذلنا بعد الرأي اور تمہاری پیروی کرنے والوں کو ہم نے یہ پایا اس طرح سے دیکھا کہ وہ ہماری قوم کے سب ذلیل لوگ ہیں پست لوگ ہیں گرے ہوئے لوگ ہیں مالی اعتبار سے گداگر ہیں بظاہر وہ بہت پست ہیں ہم نے تم کو ایک تو اپنی طرح سے بشر پایا دوسرے تمہارے ماننے والوں کو ہم نے نہایت ہی پست درجے کے انسان دیکھا اور پھر یہ بھی کہ ہم نے ایسا محسوس کیا کہ ما نرا لکم علینا من فضل تم کو ہم پر کسی قسم کی کوئی فضیلت ہی نہیں ہے ما نرا لکم علینا من فضل تم کو ہم پر کسی قسم کی کوئی فضیلت نہیں ہے
نظنكم كاذبين، بلکہ ہم تو تم کو جھوٹا سمجھتے ہیں. کل میں نے عرض کیا تھا کہ حضرت نوح سے لے کر آج تک انبیاء کے متعلق یہی افکار دل و دماغ میں کام کر رہے ہیں. ایمانداروں اور دیانتداروں کے متعلق یہی اعتراضات اب بھی کار فرما ہیں، اور بار بار اب بھی یہ پوچھا جا رہا ہے مذہب کے ماننے والوں سے کہ تم کو ہم پر آ کر فضیلت کیا ہے، بڑائی کیا ہے. میں نے عرض کیا کہ یہ تین سوال ہر دور میں اہم رہے. پہلے سوال کے متعلق الحمدللہ مختلف تقریروں میں مختلف مقامات پر اس عنوان سے گفتگو ہو چکی ہے کہ ما نراک الا بشرا مثلنا، ہم نے تجھ کو نہیں پایا مگر ہماری طرح سے بشر. اس بشریت پر گفتگو بہت ہو چکی. دوسرا مسئلہ جو قابل ذکر ہے وہ یہ ہے کہ دین و دیانت پر چلنے والے، مذہب کو ماننے والے، کسی مذہب کے پیرو، یہ دنیا میں ممتاز عہدوں پر فائز نہیں ہوتے. ان کی معاشرے میں بڑی گری ہوئی حالت ہوتی ہے، قوت لا یموت کو محتاج ہوتے ہیں، ذرا ذرا سی بات میں متفکر ہو جاتے ہیں، دن رات کی پریشانیوں میں مبتلا ہے، اور جہاں پریشانیاں نہیں ہیں، کھانے کو ہے، آرام ہے، ان کے لیے کوئی تکلیف نہیں ہے، وہاں مذہب نہیں ہے. وہاں مذہب نہیں ہے. اور پھر یہ بھی کہ جو مذہب کو مانتے ہیں یا مذہب کا پرچار کرتے ہیں، ان کو مذہب کے نہ ماننے والوں پر کیا فضیلت ہے؟ آخر ان کو کیا ایسی نعمت عطا ہو گئی ہے کہ اس کی وجہ سے وہ اپنی فضیلت کو منوائیں؟ گزشتہ ایک عرصے سے اب بڑے بڑے حضرات یہ پوچھنے لگے ہیں، سمجھدار حضرات یہ پوچھنے لگے ہیں کہ بھئی ہم تو کچھ نہ کہہ سکے مگر کلب میں یہ گفتگو تھی، ہماری سوسائٹی میں یہ گفتگو تھی، ہمارے احباب جو پڑھے لکھے ہیں وہ یہ گفتگو کر رہے تھے کہ مذہب انسان کو پیچھے ہی کھینچتا ہے، مذہب آگے بڑھنے نہیں دیتا. مذہب انسان کی ترقیوں کے معنی ہے، مذہب انسان کو ترقیوں سے روکتا ہے. جہاں مذہب نہیں ہے وہاں ترقیاں ہی ترقیاں ہیں، کوئی چاند پہ جا رہا ہے، کوئی سورج کے گرد چکر کاٹ رہا ہے، کوئی سیاروں سے باتوں میں مصروف ہے، کوئی فضاؤں میں قیام کا انتظام کر رہا ہے. غرض یہ کہ زمان و مکان پر قابو پانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، اور کم سے کم وقت میں بڑے سے بڑے فاصلے کو طے کرنا اب انہی کے لیے ممکن ہے کہ جو نہ مذہب کے قائل ہو نہ خدا کے قائل. یہ مستقل فکر، مستقل فکر. اور یہ حقیقت بھی ہے کہ جہاں یہ ترقیاں ہو رہی ہیں وہاں مذہب سے رواداری نہیں ہے. جیسے روس اب وہ ہمارا ملک دوست بن رہا ہے، مگر یہ کہ مذہبی اعتبار سے چونکہ ہم اس نقطۂ نگاہ کو پیش کرنا چاہتے ہیں کہ چونکہ ان کا اپنا کوئی دین نہیں ہے، فقط یہ نہیں کہ دین نہیں ہے بلکہ وہ دین کے دشمن بھی ہیں، وہ مذہب کے دشمن بھی ہیں. اس واسطے ہر مہینے دو مہینے کے بعد ایک چیلنج آتا ہے کہ مذہب کے ماننے والوں نے کیا کر دیا، ہم تو خدا سے بیزار ہیں، ہم نے یہ ترقی کی. یعنی اس حوالے کے ساتھ گفتگو ہوتی ہے کہ مذہب کے ماننے والوں نے کیا ترقی کی،
ہم نے مذہب کو افیون بنایا اور اتنی ترقی کی، ہم نے مذہب کو خواب آور دوا سمجھ کر اتنی ترقیاں کی ہیں. تو ہمارا نوجوان طبقہ خصوصاً جو کالج کے کلاسز میں ہے یا یونیورسٹی میں ہے، اس کے لیے بڑی تشنگی پیدا ہو گئی، بڑی تشنگی پیدا ہو گئی کہ واقعہ کیا ہے، کیا یہ حقیقی بات ہے کہ صرف ایک یادگار کوہن کی طرح مذہب چلا رہا ہے، آثار قدیمہ کی طرح مذہب کو مانا جا رہا ہے، پرانی باتیں ہیں، کنزرویٹو تھاٹ ہے، جہاں ہمیشہ انسان پرانے پن کو محفوظ رکھنا چاہتا ہے، اگر یہی ہے مذہب تو پھر بہت سخت ضرورت ہے اس دور میں کہ اس پر اور اس فکر پر آپ نظر ثانی کریں. میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ اگر افہام و تفہیم کی منزل میں ہم پیچھے ہٹ جائیں اور کامیاب نہ ہو سکیں تو آپ میں سننے والوں کا اور ہر ایک سننے والے کا یہ فریضہ ہے کہ وہ ان سوالات کا جواب دے، اپنے حسب استطاعت جواب دے، اپنے بچوں کی تشدی کرے ہر ایک، اور اس پیغام کو عمومیت دے کہ اس دور میں مذہب کیوں ضروری ہے، یا مذہب کے ماننے والوں کو ترقیوں سے کیوں محروم ہونا پڑا، کیا یہ واقعی ہے کہ مذہب ترقی کی راہ میں حائل ہے، کیا یہ صحیح ہے کہ مذہب کو چھوڑنے کے بعد انسان ترقی کر سکتا ہے، اور یہ تو بظاہر ہے وہ جو قرآن نے اعتراض کیا، قرآن چونکہ فلسفے سے ڈیل نہیں کرتا ہے، قرآن تو حقائق زندگی پر گفتگو کرتا ہے، اس لیے جو اعتراض قرآن میں درج ہے وہ بھی حقائق زندگی پر ہے. یعنی مذہب کے ماننے والوں میں عموماً بے بذات لوگ، بے استطاعت لوگ، کم مایا لوگ، جن کی آمدنی کم ہے، جن کی زندگی مختصر ہے، وہ مذہب کا نام لے لے کے ایک جگہ جمع ہوتے ہیں، اور یہ اعتراض ہے کہ کیا بات ہو گئی، شہر میں اتنے بڑے بڑے لوگ موجود ہیں وہ مذہب سے دلچسپی نہیں لیتے. یہ آپ کا سوال نہیں ہے، حضرت نوح کے زمانے میں نوح کی امت کے سرداروں نے یہ کہا تھا، کفار کے سرداروں نے یہ کہا تھا کہ کیا ہو گیا، یہ اراذل قوم، قوم کے پست آدمی آپ کے پاس دین کو قبول کرتے ہیں جبکہ دولت مندوں کو اس کی کوئی فکر نہیں ہے، ہم آپ میں تو کوئی بات نہیں پاتے، اور پھر جن کو آپ نے دین کی دعوت دے دی آخر ان کو فضیلت کیا مل گئی، اور فخر و فاقر مبتلا ہو گئے. میں چاہ رہا تھا کہ ایک نظر آپ میرے ساتھ طائرانہ مسلمانوں کی رفتار فکر پر ڈالیں. پہلے یعنی ہم قبل اس کے کہ پوری طرح وارد ہو جائیں عنوان میں اور پوری طرح موضوع پر قابو پائیں، پھر ایک تمہید مختصر سی اور اچھی طرح سے آپ غور کریں کہ مسلم مفکرین نے یا مسلم مورخین نے یا مسلم علماء نے اور فلاسفہ نے اس سلسلے میں ہم کو کیا جواب دیا ہے. سب سے پہلے ایک بات، اور وہ یہ کہ کلی کے سلسلے سے، کل کی بات وہ ذہن میں رکھنا ضروری ہے، جو حضرات کل تشریف لائے تھے وہ آج بھی تشریف رکھتے ہیں، اور یہ ان کا فریضہ ہے کہ سلسلے کو فالو کریں، سلسلے کو باقی رکھیں. ہوا یہ، کل بھی میں نے عرض کیا تھا کہ جتنے انڈسٹریلسٹ تھے، جتنے صنعتی انقلاب لانے والے تھے، یا جتنے ترقی کی راہوں میں جلدی جلدی آگے بڑھنا چاہتے تھے، انہوں نے دھوم ڈالا بائبل کو، توریت کو، صحف ابراہیم و موسیٰ کو، اولڈ ٹیسٹمنٹ کو، عہد نامہ عتیق کو، کہیں بھی تو ان کو یہ موقع نہیں ملا کہ تم دنیا میں ترقی کرو، تم دنیا میں چین کرو، تم عالم اسباب میں غور کرو، تم کائنات میں فکر کرو، تم ایجادات کی طرف جاؤ، تمہارے لیے ہم نے یہ سب مفقر کیا ہے، کہیں ایک جملہ نہیں ملا پورے عہد نامہ عتیق میں، اولڈ ٹیسٹمنٹ میں کچھ نہیں ملا. تو
انہوں نے بائبل کو اٹھا کے پھینک دیا. بائبل کو پھینکنے کے کیا معنی تھے؟ بائبل کے معنی فقط انجیل نہیں ہے, بائبل کے معنی تورات بھی ہے, بائبل کے معنی زبور بھی ہے, بائبل کے معنی عہد نامہ عتیق ہے, یعنی ابراہیم و موسیٰ کے تمام صحیفے ایک بائبل میں آج جمع ہے. جو اولڈ ٹیسٹمنٹ ہے, نیو ٹیسٹمنٹ ہے. عہد نامہ جدید کو بھی بائبل کہتے ہیں, عہد نامہ قدیم کو بھی بائبل کہتے ہیں. وہ انہوں نے اٹھا کے پھینک دیا. تو بائبل کو پھینکا, بائبل کے ماننے والوں کو الٹ دیا, چرچ کو ٹھکرا دیا, پوپ سے تعلقات منقطع کر لیے, اور پاپائیت کو ٹھکرا دو, پادریوں کو ختم کرو, مذہب سے رشتہ توڑ لو, اور اعلان کر دیا کہ مذہب ترقی کی راہ میں حائل ہے, ان کتابوں نے اجازت نہیں دی. اور یہاں تک ہو گیا کہ پاپائیت نے اور پاپائیت کے علمدار پادریوں نے عام اعلان کر دیا کہ جو مذہب کو مانتا ہے اس کو ہم سائنسی تحقیقات کی اجازت نہیں دیں گے, سائنسی تحقیقات کی اجازت نہیں دیں گے. یہ کب تک کی گفتگو ہے؟ یہ 300 برس پہلے تک کی گفتگو ہے, 1600 عیسوی تک کی گفتگو ہے, 1600 عیسوی تک. ہم اجازت نہیں دیں گے سائنسی تحقیقات کی اجازت نہیں دیں گے. چنانچہ کسی کو سزائے تازیانہ, کسی کو قید, کسی کو قتل, تمام آگے بڑھنے والوں کو سزائیں. اب جو انقلاب آیا تو انہوں نے ادھر بائبل کو پھینکا, تورات کو پھینکا, پوپ کو ختم کیا, پاپائیت کو ختم کیا, گرجا کو ختم کیا, پادریت کو ختم کیا. ختم کر کے وہ یہ سمجھے کہ ہم نے مذہب کو الٹ دیا. سب سے پہلے میں یہ سمجھانا چاہتا تھا کہ کیا بائبل کا پڑھنے والا بائبل کو پڑھ کے یہ سمجھتا ہے کہ جو چیز بائبل میں لکھی ہے وہی قرآن میں بھی ہے؟ وہ یہ سمجھتا ہے کہ بائبل میں اگر کوئی چیز نہیں ملی تو قرآن میں بھی نہیں ہوگی؟ کیا اس نے یہ فیصلہ کر لیا کہ بائبل کی طرف سے قرآن نے بھی, قرآن نے بھی انسان کو ترقی سے روک دیا, قرآن نے بھی انسان کو تحقیق سے روک دیا, مشاہدے سے روکا, تجربے سے روکا, آگے بڑھنے سے روکا, دنیاوی ایجادات انکشافات سے روکا, یا قرآن نے روکا؟ نہیں. مگر چونکہ ایک مذہبی کتاب پڑھ کے چلے تھے, سارے مذہبی کتابوں پر حکم لگا دیا, پادری متاثر ہوا تو عالم بھی متاثر ہوا, پوپ متاثر ہوا تو ہمارا ملا اور فقیہ بھی متاثر ہوا, چرچ کو متاثر کیا, مسجد متاثر ہوئی, اور دنیا کے ہر مذہب سے ایک اتحاد یہ آیا کہ جہاں مذہب ہوگا وہاں ترقی نہیں ہوگی. آپ سمجھئے, غلط فہمی کو سمجھ رہے ہیں آپ, کہ چونکہ بائبل میں کچھ نہ تھا انہوں نے ایک حکم لگایا سب پر, قرآن پر اور ساری کتابوں. لیکن ان کو قرآن پڑھنے کا کبھی زندگی میں موقع نہیں ملا, ترجمہ بھی نہیں پڑھا, ایک حکم لگا دیا. اب یہ دیکھنا ہے کہ ایک تو انہوں نے وہ غلطی, دوسری طرف کیا ہمارے پاس, ہم نے اس امر کی کوشش کی کہ ان بھاگنے والوں کو تھام کر اور روک کر یہ کہا جاتا, دیکھو غلطی کر رہے ہو, آپ یہ ہے قرآن نے یہ کہا ہے. ہماری طرف سے بھی کوتاہی, ہم نہ سمجھا سکے, نہ بتلا سکے, نہ کہہ سکے. اور جب ان کو شدید ضرورت تھی انقلاب سنحد کے موقع پر کہ وہ مذہب سے بےگاروار ہو رہے تھے, تو ہمارے پاس کوئی طاقت اس قابل نہیں رہی تھی کہ وہ دنیا کے سامنے قرآن کو پیش کرتا, اس لیے کہ یہی وہ سروسار تھا جبکہ ہماری ساری شاہیاں پاش پاش ہو گئی, 1600 عیسوی کالے پتام ختم ہو گئے, بنی عباس ختم ہو گئے, آل عثمان کی حکومت ختم ہو گئی, جگہ جگہ مسلمان نہتا پریشان ہو کے بیٹھ گیا, وہ اپنے پیغام کو پہنچا نہ سکے. انگل ہم گئے تھے, انگل سے واپس آ گئے, ہم اسپین پہنچے تھے, اسپین کو ہم نے چھوڑ دیا, ہم یورپ کے قلب میں آ گئے تھے, قلب سے پیچھے ہٹ گئے, جگہ جگہ فتوحات ہم کو لے رہی تھی, سب مقامات ہم خالی کر کے واپس آ گئے. یعنی اب ہم نے صلاحیت نہیں تھی کہ ہم قرآن کسی کے سامنے پیش کرتے, اس لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ نہیں, جہاں مذہب ہے وہاں ترقی نہیں ہے. وہ فیصلہ 300 برس سے لوگوں کے دل و دماغ پر مسلط ہوتے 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 اب ہمارے بچوں کے دل و دماغ پر بھی مسلط ہو گیا ہے کہ مذہب سے کوئی ترقی نہیں ہوتی ہے, مذہب مفید نہیں ہے, مذہب سے کسی کو آرام نہیں ملے گا, مذہب ایک یادگاری کون ہے, ایک پرانی یادگار کے طور پر کو باقی رکھا جا سکتا ہے مگر اس کو ضرورت زندگی نہیں بنایا جا سکتا. یہ ایک عام شبہ ہے. میری اب تک اگر میں فکر کو
چند باتیں میں آپ کو پہنچا دوں. میں یہ نہیں کہتا کہ قرآن نے کیا کہا, میں نہیں کہوں گا, ان کے مجھے کل کی مجلس میں کہنا پڑے کہ قرآن نے کیا کہا, مگر مسلمانوں نے کیا کیا وہ تھوڑی حد تک سن لیجئے. مسلمانوں نے یہ کیا کہ سب سے پہلے مسلمانوں نے یونانی فلسفے کو عرب میں منتقل کر دیا. اس کے بعد طب قدیم یونان کو عربی زبان میں اس مرحلے سے اس کا ترجمہ کر ڈالا کہ یورپ عرب کے قدموں پر چھپ گیا کہ ہم کو یہ طبی اصطلاحات, یہ طبی ایجادات اور یہ طبی کتب ہمارے حوالے کر دیے جائے, یہ طبی تراجم ہم کو دے دیے جائے. اس کے بعد مسلمانوں نے علم غیب میں ایسا اقدام کیا کہ استغلاف بنا ڈالے, رسد گاہیں بنا ڈالی, منازل سائر تمام ثوابت و سیار کے قائم کر ڈالے. اور اس سلسلے میں خواجہ نصیر الدین طوسی نے بڑی اہم رسد گاہیں بنا ڈالی علم حیات. اور اسی سلسلے میں مسلمانوں نے دو مستقل ایسے علوم کی بنا ڈالی کہ جن کے متعلق آج تک دنیا کہتی ہے کہ یہ علوم صرف مسلمانوں سے وابستہ ہے, کوئی اور قوم ان علوم کی بنا نہیں رکھ سکتی. ایک علم الجبرا کا, دوسرے علم رجال کا. ریاضیات میں جانے والا الجبرا مسلمانوں نے ایجاد کیا اور خواجہ نصیر الدین طوسی کے سر اس کا سہرا ہے. اور علم رجال یہ ہمارے راضیوں کی تاریخ ہے, دنیا میں کسی مقام پر علم رجال نہیں ہے, یعنی افراد کا علم, روایتوں کو نقل کرنے والے راضیوں کا علم کہ یہ کون سا کہاں تھا, کس طرح سے تھا, اس کی صحبتیں کیا تھیں, اس کے اٹھنے بیٹھنے کے طریقے کیا تھے, اس کی معاشرت کیا تھی, سچ بولتا تھا یا جھوٹ بولتا تھا, بچپن کیسا گزرا, جوانی کیسی گزری, ضعیفی کیسے گزری, پہلے اسلام لا کے مرتد تو نہیں ہو گیا اور مرتد ہو کے پھر اسلام تو نہیں لایا, ہر ایک کی کما ہو تاریخ ہزاروں نہ ہاتھ. علم رجال کی تدوین ہوئی, علم حیات کی تدوین ہوئی, الجبرا کی تدوین ہوئی, علم طب کی تدوین ہوئی, علم معاشیات پر پہلی کتابیں مسلمانوں نے لکھی. اور سب کے ساتھ ساتھ جو سب سے بڑا علم جو ہم پر مسلط ہے کیمسٹری, اس کی بنیاد مسلمانوں نے رکھی. کیمسٹری علم کیمیا مسلمانوں نے اس کی بنیاد رکھی. اور سن 100 ہجری میں ہمارا سب سے بڑا محمل, ہماری سب سے بڑی لیبوریٹری کوفے میں قائم تھی اور یہ زیر نگرانی صادق آل محمد کام کر رہی تھی. تعجب ہوگا مگر جابر بن حیان نے کوفی کا نام دنیا جانتی ہے, اس نے اچھی مزید کتابیں لکھی, اور کتابیں سب بازار میں موجود ہیں. رسائل جابر بن حیان کے نام سے مصر نے 39 فیصدی میں 1939 میں اس کتاب کو شائع کیا ہے. کوئی تقریباً 40 کتابیں اس میں سے شائع ہو گئی ہیں. اور ہر کتاب کو جابر یہ شروع کرتا ہے, قال علی سیدی و مولائی جعفر ابن محمد ان اکتب ھذا فقط کتبت, مجھ سے سرور و سردار جعفر ابن محمد نے کہا کہ میں ایسا لکھوں, میں نے لکھا. 500 کتابیں کیمسٹری پر ہیں, اس میں تصویر, تکلیف, تدخین, کتاب السموم, کس طرح سے زہر بنائے جاتے ہیں, کس طرح سے گیسز بنائی جاتی ہیں, کس طرح سے بخارات کو پیدا کیا جاتا ہے, کن کن جڑی بوٹیوں میں کیا کیا خواص ہے, اور کس طرح سے میٹل کو پگھلایا جاتا ہے. جابر نے حیان کی اس کوشش کو دوسری جنگ عظیم سے بہت جرمنی نے ان ترجموں کو سامنے رکھ کے کام کرنا شروع کیا کہ میٹل پگھلاتے پگھلاتے ایک مرتبہ ایک اتنا شدید دھماکہ ہوا کہ ان کی پوری لیبوریٹری ہو گئی. اس وقت پتا چلا کہ ایٹم پھٹ گیا, ایٹم پھٹ گیا, یعنی ایک میٹل کو پگھلا رہے تھے کہ ایٹم پھٹ گیا, کئی 100 آدمی مارے گئے. جب پتا چلا کہ یہ ایٹم اتنا قوی ہوتا ہے, یہ جابر بن حیان کی کتاب سامنے تھی. تو کیمسٹری یعنی کیمیا میں ہم نے کام کیا, الجبرا میں ہم نے کام کیا, علم حیات میں ہم نے کام کیا, علم طب میں ہم نے کام کیا, علم طبقات الارض میں ہم نے کام کیا. پہلی گھڑی جس سے آپ وقت دیکھتے ہیں
مسلمانوں نے بنائی اور ایسی ایسی گھڑیاں بنا ڈالی کہ دنیا حیران رہی ہے زمانے تک. مصر میں بغداد میں کہ جہاں باضابطہ طور پر دن کے 12 بجے اور رات کے 12 بجے ایسا معلوم ہوتا تھا کہ کوئی جانور باہر آ رہا ہے اور اعلان کر رہا ہے کہ اب دن کا وہ وقت آ چکا ہے کہ آفتاب نصف النہار پر ہے اور رات کا وہ وقت آ چکا ہے جس کو نصف شب کہتے ہیں. ایسی ایسی کلے اور ایسے ایسے پرزے تیار کیے کہ یورپ والے دیکھنے کے لیے آتے تھے. چنانچہ گھڑی سازی کا فن مسلمانوں سے یورپ نے لیا, الجبرا کو مسلمانوں سے یورپ نے لیا, طب کو مسلمانوں سے یورپ نے لیا, علم حیات کو مسلمانوں سے یورپ نے لیا, تمام یونان کے تراجم کو مسلمانوں سے یورپ نے لیا. اور یہ طے کے لیا جان ہومیا آج اس کا الفاظ یہ ہے کہ when یورپ was in complete barbarism, اسلام was highly civilized. جب یورپ انتہائی بربریت کے عالم میں تھا مسلمان اپنے تہذیب کے درجۂ کمال پر پہنچا ہوا تھا. یہ مسلمانوں نے کیا اور آگے چل کر جب مصر میں فاطمیین آئے تو مسلمانوں نے عجیب عجیب ترقیاں کی. آپ کو معلوم ہے آج بھی جن لوگوں نے ایران کا دورہ کیا ہے, عراق کا دورہ کیا ہے, وہ جانتے ہیں کہ وہاں نجی مکانوں میں حمام نہیں ہے, غسل خانے نہیں ہیں, وہاں کامن غسل خانے ہیں کہ جہاں 200-300 آدمی مل کے وقت واحد میں غسل کریں. خصوصاً مصر میں یہ کام کیا گیا, ایک بڑا غسل خانہ تیار ہوتا تھا اور وہ ایک شمع سے گرم ہوتا تھا, صرف ایک شمع ہوتا تھا, وہ غسل خانہ تمام گرم ہوتا تھا, پانی پورا گرم ہو جاتا تھا اور اس طرح سے جب ان کو اس کو گرم رکھنے کی ضرورت ہوتی ایک شمع جلائی جاتی. اس طرح سے گیس کو کنٹرول کیا تھا سسٹم, آبرسانی کا انتظام, زراعت کا انتظام, علم فلاحی میں مسلمانوں نے